لیے علماء کو بھی بہت زیادہ پھونک پھونک کے قدم رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ ایک ایک قدم پھونک کر کے رکھیں. اعلیٰ حضرت نے کتنی خوبصورت بات کی تھی اپنے زمانے میں, آپ نے علماء کو جو نصیحتیں کی اس میں ایک نصیحت کی, آپ نے کہا علماء لوگ تمہیں دیکھ کے دین کے قریب ہوتے ہیں اور تمہیں دیکھ کے دور بھی ہو جاتے ہیں. کہا کہ اگر تم نے سنن غیر موقدہ کو چھوڑ دیا تو لوگ سنن موقدہ چھوڑ دیں گے, اور اگر تم نے سنن موقدہ کو چھوڑ دیا لوگ واجبات چھوڑ دیں گے, تم نے واجبات چھوڑ دیے تو لوگ فرائض چھوڑ دیں گے, اور اگر تم نے فرائض چھوڑ دیے تو لوگ کہیں دین نہ چھوڑ دیں. اور پھر کہا اے طبقہ علماء تم نے اگر مکروہ تنزیہیہ کا ارتکاب کیا تو لوگ مکروہ تحریمیہ میں پڑ جائیں گے, اور اگر تم نے مکروہ تحریمیہ کا ارتکاب کیا لوگ حرام میں پڑ جائیں گے, تم نے اگر حرام کا ارتکاب کیا تو لوگ کفر میں پڑ جائیں گے. اس لیے علماء کو آج کے دور میں نہیں ہر دور میں اپنے کردار کو بڑا صاف رکھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو ایک مثال بتاؤں, امام بخاری کا نام سنا ہے نا, اللہ اکبر, رسول اللہ کی 600,000 حدیثیں زبانی یاد تھی امام بخاری, اللہ اکبر. اور آج امام بخاری کی کتاب صحیح بخاری, اصح الکتب بعد کتاب اللہ, کتاب اللہ کے بعد سب سے صحیح کتاب بخاری شریف, آج دنیا اسے چومتی ہے, ختم بخاری ہوتا ہے یہ امام بخاری کی جمع کردہ ہے. امام بخاری سفر پہ جا رہے تھے اور امیر آدمی تھے, 600,000 اشرفیاں اس زمانے میں آپ کے پاس تھیں, یہ چھوٹا سرمایہ نہیں تھا, کشتی کا سفر تھا. کسی شخص نے دیکھا کہ ان کے پاس 600,000 اشرفیاں ہیں, اس نے سوچا عالمانہ وضع قطع ہے, پگڑی ہے, جبہ ہے, تو یہ اتنی اشرفیاں تو کسی تاجر کے پاس ہونی چاہیے, تو یہ ایک عالم کے پاس اتنی اشرفیاں ہیں. تو اس نے کہا کہ چلو ایک طریقہ ہاتھ آ گیا, میں ذرا کوئی ہیلا کرتا ہوں اور یہ پیسے میں خود حاصل کر لوں. تو اس نے شور مچا دیا کہ میری 600,000 اشرفیاں چوری ہو گئیں, کہ جب سب تلاشی لی جائے گی تو ان سے نکلیں گی تو لوگ کہیں گے بھائی تو ایک مولوی شخص ہے اور تیرے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے, تو اشرفیاں مجھے مل جائیں گے. تو جب تلاشی شروع ہوئی تو امام بخاری کی تلاشی لی گئی تو ایک اشرفی بھی نہیں نکلی, کچھ بھی نہیں نکلا, سارا سامان ٹٹولا گیا, کچھ نہیں نکلا. خیر چلو لوگوں نے اس کو کہا تو جھوٹا ہے, تو نے خام خواہ جو ہے وہ ایک مکر کیا ہے, وہ بھی بڑا پریشان تھا کہ اشرفیاں میں نے ان کے پاس دیکھی ہیں, گئی کدھر. خیر جب جہاز چلنے لگا تو آہستہ آہستہ امام صاحب کے قریب ہو گیا, امام بخاری سے پوچھنے لگا حضرت اشرفیاں تو تھیں آپ کے پاس تو کدھر گئیں؟ فرمایا جب تم نے الزام لگایا نا, اور مجھے پتہ ہے کہ تم نے الزام کیوں لگایا, میری وضع دیکھ کے تم نے میرے سے ہتھیانا چاہا تھا, تو میں نے چپکے سے وہ اشرفیاں سمندر میں پھینک دی تھی. تو کہا حضرت اتنی زیادہ اشرفیاں اور سمندر میں پھینک دیں؟ کہا ہاں. کہا کیوں پھینکی؟ تو حضرت امام بخاری فرمانے لگے کہ اگرچہ وہ اشرفیاں میری تھیں, میری ملک تھیں, اور تو نے اگرچہ یہ شور کیا تھا لیکن ایسے مجھ سے لے بھی نہیں سکتا تھا, لیکن ہو سکتا تھا کہ کوئی ایسا فیصلہ ہو جاتا اور اشرفیاں مجھے تجھے دینا پڑتی, یا کوئی آدھی آدھی کر لیتے یا کچھ ہوتا. تو اب میری وضع عالمانہ ہے اور میرے اوپر لگ جاتا الزام چوری کا, اگرچہ میں چور نہیں ہوں لیکن لگتا تو الزام, قیامت تک لوگ میری حدیثیں قبول نہ کرتے کہ اس پہ تو چوری کا الزام ہے. تو کہا میں نے اپنے کام کو محفوظ کرنے کے لیے اشرفیاں قربان کر دیں. اتنی اشرفیاں صرف اپنے کردار کو بچانے کے لیے, اور ہم ٹگے کے لیے, چائے کی پیالی کے لیے دین بیچ دیتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں آج علماء کی قدر کیوں نہیں ہے. میاں قدر ہم نے خود بیچی ہے, ایک ہی چیز ہے, یا پیسے لے لیں گے یا قدر لے لیں گے. تو یہ ذمہ داری تھی ہماری کہ ہم انتہائی حساسیت کے ساتھ جو ہے اس دور کا ادراک کرتے اور حالات کو سمجھتے, اور جن لوگوں نے حالات کو سمجھ کے قدم اٹھائے ہیں وہ کامیاب اور بامراد ہوئے.